الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنهم فإنكم لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون الذين كفروا صدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين صدق الله العظيم. یہ سورہ نحل کی آیت نمبر 84 سے 89 تک ہے. ان کا ترجمہ یہ ہے، پھر جن لوگوں نے کفر اپنایا تھا انہیں عذر پیش کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی اور نہ ان سے یہ فرمائش کی جائے کہ وہ توبہ کریں. اور جب یہ ظالم عذاب کو آنکھوں سے دیکھ لیں گے تو نہ ان سے اس عذاب کو ہلکا کیا جائے گا نہ ان کو مہلت دی جائے گی. اور جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کیا تھا، جب وہ اپنے گھڑے ہوئے شریکوں کو دیکھیں گے تو کہیں گے کہ ہمارے پروردگار یہ ہیں، ہمارے بنائے ہوئے وہ شریک یہ ہیں وہ ہمارے بنائے ہوئے شریک جن کو ہم تجھے چھوڑ کر پکارا کرتے تھے. اس موقع پر وہ گھڑے ہوئے شریک ان پر بات پھینک ماریں گے کہ تم بالکل جھوٹے ہو، اور وہ اس دن اللہ تعالیٰ کے سامنے فرما برداری کے بول بولنے لگیں گے، اور جو بہتان وہ باندھا کرتے تھے اس کا انہیں کوئی سراغ نہ ملے گا. جن لوگوں نے کفر اپنا لیا تھا اور دوسروں کو اللہ تعالیٰ کے راستے سے روکا تھا، ان کے عذاب پر ہم مزید عذاب کا اضافہ کرتے رہیں گے، کیونکہ وہ فساد مچایا کرتے. اور وہ دن بھی یاد رکھو جب ہر امت میں ان کے خلاف ایک گواہ انہی میں سے کھڑا کریں گے، اور پیغمبر ہم تمہیں ان لوگوں کے خلاف گواہی دینے کے لیے لائیں گے. اور ہم نے تم پر یہ کتاب اتار دی، یعنی قرآن کے لیے، تاکہ وہ ہر بات کھول کھول کر بیان کر دے اور مسلمانوں کے لیے ہدایت، رحمت اور خوشخبری کا سامان. اس رکوع کی پہلی آیت میں اللہ پاک نے یہ فرمایا ہے کہ قیامت کے دن کافروں سے جنہوں نے دنیا میں کفر و شرک اختیار کیا تھا، اس کفر و شرک اختیار کرنے کے سلسلے میں عذر پیش کرنے کی ان کو کوئی اجازت نہیں دی جائے گی. اور ان سے یہ بھی فرمائش نہیں کی جائے گی وہ توبہ کریں. وجہ اس کی یہ ہے کہ موت کا دروازہ تو مرنے سے پہلے پہلے تک ہے. توبہ کے تو دو ہی دروازے ہیں، اس سے پہلے پہلے توبہ ہو سکتی ہے. ایک تو ہر انسان کی موت
یہ موت جو ہے آخرت کا دروازہ ہے، موت آخرت کا دروازہ ہے، آخرت میں قدم رکھنے کا دروازہ ہے، اس میں داخل ہونا موت کے ذریعے ہوتا ہے، لہذا موت سے پہلے پہلے اس دروازے سے آدمی باہر ہے، باہر ہے تو توبہ بھی ہو سکتی ہے، اور جب کسی کا انتقال ہو گیا تو وہ بذریعہ موت آخرت میں داخل ہو گیا، اب دارالعمل ختم ہو گیا، دارالجزا شروع ہو گیا، اب مرنے کے بعد قبر میں عذاب کو دیکھ کر، عذاب کے فرشتوں کو دیکھ کر، یا بعد کے مراحل میں کسی اور مرحلے پر آدمی توبہ کرنے لگے تو توبہ قبول نہیں کی جائے گی، کیونکہ موت کے ذریعے دروازہ بند ہو چکا، اب عمل کا دروازہ بند ہو گیا، اب عمل کا بدلہ دینے کا دروازہ کھل گیا، لہذا اب بدلہ دیکھ کر کے کوئی کافر ایمان لانا چاہے یا کوئی مومن مزید کوئی نیک عمل کرنا چاہے تو نہیں ہو سکتا، جو کچھ بھی ہے موت سے پہلے پہلے، ایک تو موت سے پہلے پہلے توبہ ہو سکتی ہے، مرنے کے بعد نہیں ہو سکتی، جب نہیں ہو سکتی تو آپ کسی کافر کو یہ کہنا کہ تم معذرت کرو، معافی تلافی کرو، عذر خواہی کرو، کچھ نہیں ہو سکتا۔ دوسرا دروازہ یہ ہے کہ جب قیامت قریب آئے گی اور بہت ہی زیادہ قیامت قریب آ جائے گی تو ایک علامت توبہ کے دروازہ بند ہونے کی ظاہر ہوگی، اور وہ علامت یہ ہے کہ روزانہ تو سورج مشرق سے طلوع ہوتا ہے، اس دن مغرب سے طلوع ہوگا، روزانہ تو سورج طلوع ہوتا ہے مشرق سے اور مغرب میں جا کے ڈوب جاتا ہے، قیامت کے نہایت قریب ایک دن ایسا ہوگا کہ سورج مغرب میں ڈوب جائے گا شام کو، پھر دوبارہ مغرب سے باہر نکل آئے گا، طلوع ہو جائے گا اور اس کی دھوپ پھیل جائے گی، پھر دوبارہ ڈوب جائے گا مغرب ہی میں، یہ انتقام کے بالکل قریب ہوگا، جب یہ ہوگا تو توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ اب جتنے اس وقت مسلمان یا کافر زندہ ہوں گے، اب کسی کا نہ کوئی عمل مقبول ہوگا نہ توبہ مقبول ہوگی، کافر اس علامت کو دیکھنے کے بعد توبہ کرنا چاہیں گے، ایمان لانا چاہیں گے، غیر معتبر ہوگا۔ دو دروازے، تو پہلی علامت تو ہم سب کے سامنے ہے کہ جب تک ہم زندہ ہیں ہمارے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، 24 گھنٹے چوپٹ دروازہ کھلا ہوا ہے، جب چاہیں جس وقت چاہیں توبہ کر لیں، توبہ قبول ہو جائے گی انشاءاللہ۔ دل سے توبہ کرنے کے بعد اور توبہ کی شرائط مکمل کرنے کے بعد ہر آدمی کو یقین رکھنا چاہیے اس کی توبہ قبول ہو گئی، چاہے وہ کتنے گنہگار سے گنہگار ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے توبہ قبول کرنے کا وعدہ کر رکھا ہے، تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے، ہم کون ہوتے ہیں اس کے اندر تردد کرنے والے۔ لیکن مرنے سے پہلے پہلے کر لیں، تو کچھ بھی کرنا، مرنے کے بعد پھر توبہ نہیں ہے، اس لیے ان کافروں سے اللہ پاک مرنے کے بعد یہ نہیں کہیں گے کہ اب تم نے جو دنیا میں کفر کیا تھا، شرک کیا تھا، لہذا تم توبہ کر لو یا معذرت کر لو، ان کو اس کا موقع نہیں دیا جائے گا، کیونکہ توبہ کا دروازہ ان کے لیے بند ہو چکا، اب مرنے کے بعد توبہ قبول نہیں ہوگی۔ اور مرنے کے بعد ظاہر ہے کہ اپنے کیا سامنے آئے گا، اس کو اچھی طرح ذہن میں بٹھا لینا، مرنے کے بعد اپنا کیا سامنے آئے گا، جیسے کافروں کے سامنے ان کے کفر و شرک کا عذاب سامنے آئے گا، مسلمانوں کے فسق و فجور کا وبال اور عذاب آنکھوں کے سامنے آئے گا۔ یہاں پہ اللہ پاک نے کافروں کا انجام ذکر فرمایا ہے کہ جب وہ آخرت میں اپنا عذاب دیکھیں گے، جو کفر کرنے کی وجہ سے، شرک کرنے کی وجہ سے ان پر مسلط ہوگا،
تو عذاب ان سے نہ ہلکا کیا جائے گا نہ اس میں انہیں کوئی مہلت ملے گی. اس لیے کافروں کو خبردار کیا جا رہا ہے کہ اس سے پہلے کہ توبہ کا دروازہ بند ہو توبہ کر لو, اور اس سے پہلے کہ کفر و شرک کا عذاب تمہارے سامنے آئے اپنے آپ کو اس سے بچا لو. پھر آگے ان کا حال بیان فرمایا جس کا خلاصہ یہ ہے. جیسے کافر اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوں گے, یہ کافر جن بتوں کو پوجا کرتے تھے, یہ بتوں کے علاوہ جن مخلوقات کو وہ اپنا معبود سمجھتے تھے اور معبود سمجھ کر کے ان کی پیروی کیا کرتے تھے, جیسے شیاطین کو بھی بعض کافر اور مشرک مانتے ہیں اور ان کی عبادت کرتے ہیں, تو ان کے سامنے لائے جائیں. اور اس لیے ان کو سامنے لائیں جن کو یہ ساری زندگی اپنا خدا سمجھتے تھے, تاکہ ان کی بے بسی, بے چارگی اور ایک رائے کے دانے کے برابر بھی اختیار نہ رکھنے کی صورتحال واضح ہو جائے. ارے بھائی خدا ہو تو کچھ اختیار تو رکھتا ہو, وہ خدا ہے کیا جو اب جیسے مکھی بھی نہ اڑا سکے, جو ایک قدم بھی نہ چل سکے, اس سے لاکھ درجے اختیار تو اس کے پوجنے والوں کے پاس ہے, یعنی کافروں اور مشرکوں کے پاس ہے. کہ مشرک جو ہیں, جو کافر ہیں, جو بتوں کو پوجتے ہیں, یہ چلتے بھی ہیں, پھرتے بھی ہیں, اٹھتے بھی ہیں, بیٹھتے بھی ہیں, اپنے سے تکلیف دور بھی کرتے ہیں, راحت بھی اپنے اختیار کی حد تک حاصل کرنے کا چاہیں تو کر سکتے ہیں, یہ بت تو کمبخت اتنا بھی نہیں کر سکتے. یہاں تک کہ وہ اپنے پوجنے والوں ہی کے ہاتھوں وجود میں آتے ہیں, اس سے زیادہ بے بسی کیا ہوگی. یعنی وہ ایک پتھر جو پہاڑ کے دامن میں پڑا ہوا ہے یہ اٹھا کر لاتے ہیں اور پھر اوزاروں کے ذریعے اس کے ہاتھ پاؤں آنکھ کان ناک بناتے ہیں. جب کچھ بھی نہیں تھا تو وہ پتھر تھا, اب وہ خدا بن گیا. بھائی کیسے بن گیا خدا, اب بھی تو اس کی آنکھیں کام نہیں کر رہی, اب کون سے کان سن رہے ہیں, اب کون سے منہ اس کا بول رہے ہیں, اور منہ کے اندر زبان کہاں. تم نے خالی ہونٹ بنایا اوپر اوپر, اندر تو پتھر ہی پتھر ہے, کون سا اس کے اندر پیٹ ہے, کہاں اس کے گردے اور جگر, کہاں اس کا دل اور کہاں اس کا لبلبا, کہاں اس کا دماغ, کہاں اس کے پیر. بس صرف اوپر اوپر تم نے تھوڑے سے تراش کر کے اس کے ہاتھ پاؤں وہاں کان ناک بنا دیے, اور ذرا سا آنکھوں کانوں کے اندر اور چہرے مہرے کے اندر ذرا سا رنگ بھر دیا, یہ تم نے ہی بھرایا, اس نے اپنی طرف سے کیا کیا. تو اس سے زیادہ تمہارے اندر اختیار ہے, اس میں اتنے بھی اختیار نہیں. تاہم پھر بھی اللہ تعالیٰ کیونکہ اپنے عقیدے کے مطابق تو وہ اللہ تعالیٰ کے مددگار تھے, معاذ اللہ, کہ اللہ تعالیٰ بڑے بڑے کام کرتے ہیں تو چھوٹے چھوٹے کام کرنے کے لیے کچھ معاون مددگار بھی ہونے چاہیے, تو یہ اس لیے انہوں نے بنایا تھا, ان کو خدا بنایا تھا, معبود بنایا تھا, تو ان کی ان کے ذہن میں تو کچھ نہ کچھ ان میں اختیار تھا, اور ان کے ذہن میں تو یہ خدا تھے, معاذ اللہ. ان کی بے چارگی اور کمزوری, لاچاری, بے کسی, بے بسی کو ظاہر کرنے کے لیے ان کو لایا جائے گا. جب وہ سامنے آئیں گے تو کہیں گے ہاں پروردگار عالم یہی ہے جن کو ہم نے آپ کو چھوڑ کر کے ہم ان کو پکارا کرتے تھے, اور ان سے منتیں مانا کرتے تھے, ان سے دعائیں مانگا کرتے تھے, ان سے اپنی حاجتیں مانگا کرتے تھے, اور ہم ان کی پوجا پاٹ کیا کرتے تھے. تو اس موقع پر اللہ تعالیٰ ان پوجنے والوں کی ذلت ظاہر فرمائیں گے. اس کے بعد وہ زبان سے بولیں گے, اور اللہ تعالیٰ اس میں بھی قادر ہے کہ ان بتوں کو بھی بولنے کی طاقت دے دے, یا پھر بزبان حال وہ بولیں گے, یعنی اپنی ظاہری حالت سے وہ گویا ہوں گے. اور یہ بھی ہے کہ جن شیاطین کو پوجا کرتے تھے وہ ان سے اپنی لا تعلقی کا اور بے تعلقی کا کھلم کھلا اظہار کر دیں گے.
और साफ कहते हैं कि हमने तो इनसे कोई कहा नहीं था कि हमारी इबादत करे, हमारी बंदगी करे और हमसे मन्नतें माने, हमारी मन्नतें माने, हमसे अपनी हाजतें माने, हमने तो इनसे कुछ नहीं कहा था। ये जो बातें हमारी तरफ मंसूब करते हैं सब झूठ और बोहतान है। इस तरह से जिनको ये दुनिया में खुदा मानते थे उनकी सामने आने के बाद बजाय इसके कि वो भी इनकी तायद करें कि हाँ भाई हम इनके खुदा थे और ये हमें पूजा करते थे, हम इनके माबूद थे, उल्टा वो जवाब दे देंगे हमने तो इनसे कुछ कहा ही नहीं, हम कौन होते हैं आपके सामने इनके खुदा बनने वाले और इनके माबूद बनने वाले। ये कि सबके सामने ये और ज्यादा जलील ख्वार और रुसवा हो जाएंगे। इस तरह से अल्लाह ताला इन काफिरों की बेबसी और बेचारगी जाहिर फरमा देंगे, लेकिन अब वहां जाहिर होगी जहां कुछ कर नहीं सकेंगे। ये तो अल्लाह ताला की रहमत है कि वो जो कुछ वहां कयामत में होने वाला है उसको यहां पर बयान कर रहे हैं। अगर चाहे तो भाई जरा सी भी समझ रखने वाला हो तो भाई वो इससे बाज आ जाए कि ये बुत परस्ती कुफ्र शिर्क सिवाय जिल्लत के और कोई इसमें बात नहीं है, सिवाय रुसवाई के कुछ भी नहीं है। यहां भी कुछ नहीं मिल रहा, अजाब मिल रहा है उसके बदले में, और कुफ्र जैसा शिर्क जैसा बदतरीन गुना सरदर्द हो रहा है। और ये बुत तो वैसे के वैसे ही हैं जैसे थे, और मजीद आखिरत में ये और जिल्लत जाहिर होगी और रुसवाई होगी और वहां पर और ज्यादा आदमी किरकिरी हो जाएगी। जब ये बात है तो बस कर, काफिरों के लिए तो ये है कि भाई तौबा कर लो और अपने इश्को और शिर्क से बाज आकर ईमान लाओ, और हमारे और आपके लिए यह सबक है कि भाई ये अंजाम जैसे काफिरों का है तो उससे कम दर्जे का फिर फासिक व फाजिर मुसलमानों के साथ भी हो सकता है, उनकी पकड़ हो सकती है, उनके लिए भी आजाब है, उनके लिए भी हिसाब है, आखिरत के हिसाब भी कोई कम नहीं। जिगर मुरादाबादी का शेर याद आया कि पीने को तो बेहिसाब पी ली, अब जो मैं हिसाब का धड़का, पीने को तो बेहिसाब शराब पी ली, अब ये डर लग रहा है कि कल अल्लाह के सामने भी तो मुंह दिखाना है। पूछेंगे कि हमने तो शराब को हराम किया था, जिगर तूने कैसे पी ली, मैं क्या जवाब दूंगा वहां जाकर, पीने को तो बेहिसाब पी ली, अभी जो मैं हिसाब का धड़का, जब कल जाना है हिसाब भी देना है जिंदगी के, नहीं फिर जरूर फिर जरूर तुमसे दुनिया की नेमतों के बारे में सवाल होगा कि हमने तुमको इतनी बेशुमार और अनगिनत नेमतें दी थी, बताओ तुमने हमारी ताबेदारी में उनको इस्तेमाल किया या नाफरमानी में इस्तेमाल किया, क्या तुमने वो काम भी किए जिनसे मैंने तुमको मना किया था, और जो काम मैंने तुम्हें करने के लिए कहा था तुमने अंजाम दिया नहीं दिया, पूछा जाएगा। तो नियमतों के बारे में भी सवाल होगा, अवामिर व नवाही के बारे में भी पूछा जाएगा, तो वो तो सवाल जरूर होगा। इसलिए जिगर साहब कह रहे हैं कि पीने को तो बेहिसाब पी लिया, अभियों में हिसाब का धड़का, तो ये धड़का हम सब के लिए भी है भाई, हम महसूस करें इसको कि जो कुछ किया है बेखौफ होकर के न बैठे, कल जवाब भी देना है। उसका आसान रास्ता ये है कि भाई तौबा करो और ताबेदारी का हार अपने गले में डालो, दिल से भी फरमा बरदारी करो, जाहिर से भी ताबेदारी करो, आंख का नाक भी ताबेदारी में लगाओ, दिल दिमाग भी फरमा बरदारी में लगाओ। ये बेहतरीन रास्ता, कामयाबी का रास्ता, इज्जत का रास्ता, सलामती का रास्ता। और फिर अल्लाह पाक ने आयत नंबर 87 में यह फरमाया कि जिन लोगों ने दुनिया में कुफ्र इख्तियार किया है कयामत में हम उनके ऊपर अजाब दर अजाब मुसल्लत करेंगे, यानी फिर एक अजाब काफी नहीं होगा, एक अजाब पर दूसरा, दूसरे पर तीसरा, तीसरे पर चौथा, बस अजाब दर अजाब उनका बढ़ता चला जाएगा। अल्लाह कहते हैं वजह उसकी है कि वो दुनिया के अंदर फसाद फैलाया करते, तो सबसे बड़ा फसाद यही है कि कुफ्र को फैलाना, शिर्क पर लोगों को जमाना और इसकी तरफ दावत देना और लोगों को सताना, तकलीफें देना,
परेशान करना, जैसे काफिरों का तरीका रहा है, आज भी काफिरों का ये तरीका कि दुनिया में फसाद फैला रखा है। देख लो अमरीका का फसाद कितना जबरदस्त है कि कितने मुल्कों को हाथ डाला हुआ है और उन लोगों को मुसीबत में डाला हुआ है। तो काफिरों का ये तरीका रहा है कि छोटा मोटा फसाद नहीं करते हैं, बड़ा बड़ा फसाद करते हैं, बड़ी तबाही दुनिया के अंदर फैलाते हैं, हर लिहाज से अपना मफाद पेश नजर रखते हैं, दूसरों को धोखा देते हैं और उनका जुल्म ढाते हैं, इसलिए आखिरत में उनके ऊपर अजाब दर अजाब होगा, अल्लाह बचाए। और आखिर में फरमाया कि वो दिन याद रखो जब हर उम्मत में उनके खिलाफ एक गवाह उन्हीं में से खड़ा करेंगे। बेशुमार उम्मतें गुजरी हैं, तो हर उम्मत में जिन लोगों ने कुफ्र किया होगा, नाफरमानियां की होंगी, तो उसी उम्मत में से एक शख्स को खड़ा करेंगे जो उनके खिलाफ गवाही देगा कि इन्होंने, हमें गवाही देता हूँ, इन्होंने गलत किया, इन्होंने कुफ्र किया, इनको नाफरमानी की, ये किया वो किया। और फिर अल्लाह ताला हुजूर से फरमा रहे हैं कि उन सब के खिलाफ हम आपको खड़ा करेंगे गवाही देने के लिए। آخر نے فرمایا کہ ہم نے تم پر یہ کتاب اتار دی تاکہ وہ ہر بات کھول کھول کر بیان کر دے اور مسلمانوں کے لیے ہدایت رحمت اور خوشخبری کا سامان۔ بس یہ اللہ پاک نے ہمیں سبق دے دیا کہ بھئی تم نے کافروں کا انجام بھی دیکھ لیا، ضمن فاسق و فاجروں کا انجام بھی سامنے آ گیا، اب تمہارے لیے ایک ہی مشعل ہدایت ہے، ایک ہی راستہ ہدایت کا ہے، اگر تم ان ساری مصیبتوں سے بچنا چاہتے ہو اور دنیا میں بھی عافیت چاہتے ہو، آخرت میں بھی عزت، مغفرت، رحمت، کامیابی، کامرانی چاہتے ہو، تو بس یہ قرآن شریف ہم نے تم کو دے دیا ہے، بس یہ موجب ہدایت ہے، یہ موجب رحمت ہے، موجب خوشخبری ہے، بس اس پہ چلو، بے غم ہو جاؤ۔ بس سینکڑوں کا میں روانہ ساز کو، ایک طرح کا میں تیرے ناساز کو، یار تم اس کو اپنے تھم لو۔ اس کو تھامنے کا مطلب یہ کہ اس میں جن چیزوں کو ہم نے حرام کیا ہے اور ناجائز کیا، بس اس سے بچتے رہو، اور جن کاموں کا حکم دیا ہے اس کو بجا لو، بس اور کیا کرنا ہے، اتنی سی بات ہے۔ بس جس کو مختصر یہ کہتے ہیں بھائی خدا چاہے کرو، من چاہے چھوڑو، اپنی خواہش پر عمل کرنا چھوڑ دو، اور جو ہم نے کتاب دی اس کے مطابق چلنا شروع کر دو، تو بس یہ صراط مستقیم ہے، یہ ہدایت کا راستہ ہے، یہ جنت کا راستہ ہے، یہ صلاح و فلاح کا راستہ ہے۔ اللہ تعالیٰ توفیق کے ساتھ، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔